چھوٹے چھوٹے گاؤں میں ایون پوری گاؤں میں جو ہوتی ہے وہاں لے کے جانا اور مجھے یہ بڑا لگ رہا تھا کہ چوبیس خراب ہی ہے جو ایسی فلمیں جو آپ نے کیا ہو یا آپ نے نہیں کیا ہو یا وہ فلمیں جو ریلیز نہیں ہو پا رہی ہیں یا جو کچھ پرابلم ہے ہر طرح کی فلم مطلب اپنے چھوٹے بجٹ سے لے کر کے یہ نکالتے تھے اور ایسی جس کو آپ کہتے ہیں ڈیڈ فلم جو ڈیڈ فلم ہو جاتی ہے نا بہت ساری ایسی فلمیں ہوتی ہیں جو کہ ان کا کوئی بھوشیہ نہیں کوئی فیوچر نہیں ہوتا تو ان فلموں کو چنتے تھے اور اس کا انکوائری کرتے تھے سوچتے تھے اور ان فلموں کو نکال کر کے یہ فلم ہم ریلیز کرا دیتے آج اور میں آئی ایم ویری ہیپی کہ آج یہ اس کے بعد جو ہے کہ انہوں نے ایک سویڈس ہارر فلم اور بھی دوسری فلموں کو ڈب کر کے جو انہوں نے سامنے لیا تو آئی ایم ویری ہیپی فار دھرمیندر کی بہت بڑی محنت ہے اور بہت ہی سافٹ پرسن ہے بہت ہی مطلب دیکھ رہے ہیں جس طرح سے ویری اپر پرسن ویری گڈ اور ویری ہارڈ ورک تو آئی وش آل دا بیسٹ اس کی جو بھی ترقی کرے اور اچھی ترقی کرے اور بڑی بڑی فلمیں ڈسٹریبیوٹ کریں اور آگے چل کے پروڈیوس بھی کریں یہ میری منوکام ہے جو فلمیں کر رہا ہوں اور کافی الگ فلمیں ہیں مبارکباد دینا چاہوں گا دھنجے جی کو جنہوں نے بڑی محنت سے اس مقام تک پہنچے ہیں اور جیسا کہ مشتاق بھائی نے بتایا واقعی انہوں نے بہت زمانے سے دیکھتا آ رہا ہوں بہت چھوٹے پروجیکٹ سے انہوں نے اپنی شروعات کی اور آج بالی ووڈ اور ہالی ووڈ سب کو ملا کر کے اور اس طریقے کے جو بھی ہم نے یہ پرومو دیکھا یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی بات ہے اور بس ان سے یہی کہوں گا کہ ہندی فلمیں بھی بنائیں اور ہم جیسے کلاکار کو کام دیں آج ہی میں نے دیکھا یوٹیوب میں دیکھا آج میں نے پڑھا ہے پتہ نہیں ابھی اس کے بارے میں زیادہ جانکاری کی نہیں ہے کہ انہوں نے ریزائن کیا ہے مینجمنٹ کو لے کے یہ سارے کلاکار نے پچھلے سالوں میں بس یہ گورنمنٹ ہے اور اس کے بعد وہاں جو اسٹوڈنٹ ہے ایسے دیکھا جائے تو پچھلے کئی سالوں سے 1978 تک جنہوں نے انسٹیٹیوٹ کیا ہے وہ بہت ہی پراپر طریقے سے چل رہا تھا جب تک یہ نصیب بھائی تھے منتری تھے یہ لوگ جب تک تھے اس کے بعد سے کچھ گڑبڑ ہو گیا چاہے آپ دیکھ لیجیے مطلب وہ بات ٹھیک ہے زیادہ تر انسٹیٹیوٹ بمبئی میں بن گئے جو وہاں سے پرنسپل وہاں کے جو تھے جو وہاں کے ایکٹرس تھے جو گولڈ میڈلسٹ تھے وہ بامبے میں آ کر کے انہوں نے اپنی اکیڈمی کھول دی ایکٹنگ اسکولس کھول لیے تو وہ کرشمہ جو پہلے تھا جو ان دنوں تھا 70s میں تھا 78 تک تھا وہ اس میں کچھ پرابلم آ گیا پھر اس بعد ہم نے دیکھا کتنے کنٹروورسی ہوئی ساری چیزیں بھی تو ابھی اس کے بارے میں میرے کو کچھ زیادہ معلوم نہیں ہے بٹ میں پتہ کرتا ہوں یہ سڈنلی ابھی شام کو پتہ چلا اور جیسا کہ مشتاق بھائی نے بتایا کہ ابھی پوری جانکاری نہیں ہم لوگوں لیکن یہ فیکٹ ہے ایف ٹی آئی کا جو ماحول پہلے جیسا تھا 70 یا 80 کا وہ اب نہیں رہا اب وہ شام ختم ہوتا جا رہا دھیرے دھیرے بہت زیادہ کنٹروورسی جو ہے اس میں انوالو ہو گئی تو ایسا نہیں ہونا چاہیے بہت امیدیں ہیں ایف ٹی آئی سے اور بہت بڑی سنستھا ہے یس بڑے بڑے ایکٹروں کو ایف ٹی آئی نے دیا ہے ہماری انڈسٹری کو تو ویسی امید ہم آگے بھی کرتے ہیں فرسٹ لیٹ می سے ہیوج تھینکس ٹو دا پریس پیپل فار دس بیوٹیفل ایونٹ آئی میٹ اینڈ آئی شوڈ سے مائی بگ بردر اینڈ ہینڈرک اگین اے بگ بردر اینڈ لنڈا تھینک یو سو مچ وی ایکچولی آئی ورکڈ ان ہالی ووڈ مووی انڈیپینڈنٹ ہالی ووڈ مووی سو آئی گاٹ این اپرچونیٹی وین آئی واز ورکنگ فار اے مووی دین آئی گاٹ این چانس ٹو میٹ مائی ساؤنڈ ڈیزائنر سو
Once I met my sound designer, then I got a contact from the European people. So this is how it started. Then I met Anders. This is how we discussed about this movie. So once I saw movie, it was something like something was happening in my mind that I should try bringing it to India. So since I got a passion for movie, then I spoke to my friend Dhananjay Galani. So I showed him a trailer. So I discussed with Dhananjay, and so he told like he wants to see a trailer. So I showed him a trailer. He didn't talk to me. He didn't pick up the phone for 2 days. Then I asked him why. He told like it was amazing. I need this movie. Let's do this one. Then that's how it started actually. Then I contacted Anders. Then I contacted the producer. So then they told like okay, let's do this, and this is how it started. We were very honored on Jagadesh. Thank you. When we met Jagadesh, and he wanted us to try out India as a film market. And for us, it's so big to be here and be able to release the film here in India. It will be exciting the couple of months, really. So what was the real motivation? Like what's up, like a passion or like what make you to do this movie? The passion for great stories. Putting violence, music, having a great script. This was a great script and a great team. Small team, and we work together and everything. Actually, we went for a movie yesterday. Actually, we decided to I think it's amazing that the whole film industry in Mumbai and in whole India. I think it's the leading film land in the world, so we're really thrilled to be a part of it, really. What's your take on the Hindi film industry and the film industry over here? What's your take? About the clothing? I like the clothing. I haven't seen a lot, unfortunately, but I'm getting there. It's most interesting to be here these few days. I've been fantastic.